আল্লাহ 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 سجدہ کیا جاتا ہے سر کا سجدہ نہیں، سر تو خدا کی بارگاہ میں ہوتا ہے، دل مصطفیٰ کی بارگاہ میں ہوتا ہے۔ اور
پیش نظر وہ نو بہار، سجدے کو دل ہے بے قرار، پیش نظر وہ نو بہار، پیش نظر وہ نو بہار، سجدے کو دل ہے بے قرار، روکیے سر کو روکیے، ہائے امتحان ہے، روکیے سر کو روکیے، ہائے امتحان ہے۔ اور جو غلام رسول اللہ ہوتا ہے، جو علی رسول کا غلام ہوتا ہے، جو علی رسول سے محبت کرتا ہے، اسے نہ تو محشر کی گرمی کا کوئی ڈر ہوتا ہے، نہ ہی قبر کے عذاب کا کوئی ڈر ہوتا ہے، اور دنیا آخرت میں وہ بے خوف زندگی گزارتا ہے۔ کیونکہ جو عاشق رسول ہوتا ہے، جو رسول اللہ کا صحیح معنوں میں غلام ہوتا ہے، تو آقا غلام کی خواہوں میں آتے ہیں، جیسے آقا آتے ہیں قبر کا اندھیرا دور ہو جاتا ہے، وہ عاشق ہے ہونے بھرتا ہے۔ السلام والسلام علیک یا رسول اللہ، خوف نہ رکھ رضا ذرا، خوف نہ رکھ رضا ذرا، تو تو ہے عبدِ مصطفیٰ۔ عبدِ مصطفیٰ کا مطلب ہے غلام مصطفیٰ، مصطفیٰ کا غلام، مصطفیٰ کا دیوانہ، مصطفیٰ کا چہیتا، مصطفیٰ کی محبت میں مر مٹنے والا ہوتا ہے عبدِ مصطفیٰ کا مطلب۔ اعلیٰ حضرت کا کہتے ہیں کہ خوف نہ رکھ رضا ذرا، تو ہے عبدِ مصطفیٰ۔